أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبست سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. صدق الله العظيم. قصص القرآن کے تحت میں ہم انبیاء علیہ السلام کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر پڑھ رہے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عظمت، ان کی جلالت شان، ان کی کبریائی، اور یہ الحمدللہ ہم سمجھ چکے ہیں. اس وقت کے حالات کیا تھے اور فرعینہ کا کیا طریقہ تھا وہ بھی میں آپ حضرات کو بتا چکا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا کچھ ذکر کیا تھا اور آج اس ذکر کو انشاءاللہ ایک دوبارہ اس کو دیکھیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جن حالات میں پیدا ہوئے تو فرعون کا قبضہ تھا اور ایسا تسلط تھا کہ وہ بنی اسرائیلیوں سے قائب تھا، عبرانی لوگوں سے قائب تھا، اور اس وجہ سے ان کو چھوٹے طبقے میں رکھتا تھا، چھوٹے عہدے دیتا تھا، بڑے عہدے وہ حاصل نہیں کر سکتے تھے، بڑے مقامات پر وہ نہیں بیٹھ سکتے تھے، ان سے مزدوری اور اس نوعیت کے کام کرواتا تھا. البتہ اس کے باوجود کچھ عبرانی لوگ وہ بڑے عہدوں پر بھی شامل ہو گئے اور بڑے عہدوں پر بھی فائز ہو گئے، لیکن فرعون پھر بھی فائز تھا. چنانچہ اس نے بچوں کو قتل کرانے کا منصوبہ بنایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جس سال پیدا ہوئے تو اس سال چھانٹی ہوتی تھی، نگرانی ہوتی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے پورا خیال رکھا کہ کس طریقے سے نگرانی سے بچا جائے، اور وہ اس طریقے سے نگرانی سے بچی. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں تو آپ دیکھیں کہ کس معیار و مددگاری کی حالت میں پیدا ہوئے ہیں کہ فرعون اتنا طاقتور ہے کہ 73,000 بچے وہ قتل کرا چکا ہے، 74,000 بچے قتل کرا چکا ہے، لیکن کوئی پر نہیں مار سکا. اور دوسری طرف ایک گھر میں ایک بچہ پیدا ہو رہا ہے اور اس گھر والے اس بچے کی پیدائش کی خوشی بھی نہیں منا سکتے، اور اس کی ماں ان لوازمات کا خیال بھی نہیں رکھ سکتی. چنانچہ قبطی عورتیں جاتی تھیں بنی اسرائیل کے علاقوں میں، گھومتی رہتی تھیں اور آ کے فرعون کو جواب دیتی تھیں کہ بنی اسرائیل کی جو عورتیں ہیں وہ ہماری طرح نازک نہیں ہوتی، وہ بڑی جفا کش ہوتی ہیں، ان کے لیے یہ چیز کوئی تکلیف کا باعث نہیں ہوتی. آپ بڑے حضرات سمجھ سکتے ہیں، بچے بھی ہوتے ہیں تو تسلی نہیں کر سکتے، تو ان کے لیے یہ چیز کوئی مشکل نہیں ہے، وہ تو بڑی مضبوط عورتیں ہوتی ہیں، ان کے لیے یہ چیزیں کسی بھی تکلیف کا باعث نہیں ہوتی، لہذا دائیوں کی وہاں کوئی ضرورت نہیں، دائیا کی وہاں کوئی ضرورت نہیں ہے، دوائیوں کی وہاں کوئی ضرورت نہیں ہے، خیال رکھنے والے کی وہاں کوئی ضرورت نہیں ہے، دودھ پلانے والے کی وہاں کوئی ضرورت نہیں ہے، لہذا وہ خود مضبوط عورتیں ہوتی ہیں، چنانچہ ان کے بچے بھی مضبوط ہوتے ہیں، لہذا وہ دائیا جو تھیں وہ ساری کی ساری واپس آ گئی. چنانچہ بنی اسرائیل کے ساتھ اس طریقے سے بچت ہو گئی. حضرت موسیٰ کی والدہ
ان کی اس طریقے سے بچت ہوگی. ان کی والدہ کا نام تھا ایار بق یا ایارفا, ان کی والدہ کا یہ نام تھا. عام طور پر لوگوں میں مشہور ہے جس کو حضرت موسیٰ کی والدہ کا نام آ گیا تو اس کو بڑے پیسے ملتے ہیں, اس کی روزی میں برکت ہوتی ہے. تو ایک صاحب نے پوچھا تو ہمارے استاد محترم فرمانے لگے کہ واہ جی واہ, حضرت موسیٰ کی والدہ کا نام ایارفا ہے, اگر ان کی نام میں اتنی برکت ہے تو وہ برکت میں تو حضرت موسیٰ سے بھی آگے بڑھ گئی. تو جس کو پھر ہمارے نبی کا نام آ جائے تو اس کے گھر تو پیسوں سے بھر جانا چاہیے, اور پھر جس کو اللہ کا نام آ جائے تو اس کے تو چھت میں بھی پیسے رکھے ہونے چاہیے. کسی کے نام آنے سے پیسے نہیں آتے جی. ایسے ہی یہ لوگوں میں مشہور کردہ باتیں ہیں جو کہ درست نہیں ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کے دل میں اللہ نے القاء فرمایا, ان اقذفیہ فی التابوت فاقذفیہ فی الیم فیلقیہ الیم بالساحل. طریقہ کار کیا تھا؟ حضرت علماء فرماتے ہیں دو طرح کی باتیں ہیں. ایک بات اس میں یہ تھی کہ آپ ایسا کریں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک صندوق میں ڈالیں, لکڑی کے صندوق میں, اور جب چیکنگ کرنے والے آیا کریں تو صندوق کو سمندر میں ڈال دیں اور ایک رسی اپنے گھر کے ساتھ باندھ لیں. چنانچہ جب چیکنگ کرنے والے آتے تو وہ دریائے نیل میں ڈال دیتے, وہ دور چلا جاتا, رسی ان کے پاس ہوتی تھی اور رسی ان کو نظر نہیں آتی, تو وہ سمجھتے دریائے نیل میں جیسے وہ پھپھوندی لگی ہے, وہ پودے ہو گئے ہوئے, تو کوئی ایسی چیز ہوگی, وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ بچہ وہاں پر ہے. ایک کہتے ہیں, اور ایک دن ایسا ہوا کہ وہ رسی ٹوٹ گئی اور حضرت موسیٰ کا صندوق چلا گیا. کچھ علماء یہ فرماتے ہیں, لیکن یہ ظاہر کے خلاف ہے. استمشی اختک فتقول هل ادلکم علی من یکفل, آگے اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ جائیے اور جا کے صندوق کو دیکھیں. چنانچہ وہ گئیں اور صندوق کو دیکھتی گئیں, اس کا مطلب ہے کہ صندوق کو بغیر کسی رسی کے ڈالا تھا. تو دوسرے علماء یہ فرماتے کہ نہیں, ایک ہی مرتبہ دریائے نیل میں ڈال دیا, اور دریائے نیل کے اندر آپ لوگ پتہ نہیں پنجاب گئے ہیں نہیں گئے, اگر گئے ہیں تو نہری نظام کو دیکھا ہے یا نہیں دیکھا, ہم نے دیکھا اس کو. ایسا ہوتا ہے کہ ایک دریا ہوتا ہے اور اس دریا کا پانی ایک جگہ جمع ہوتا ہے جس کو ڈیم کہتے ہیں, اور ڈیم ایسے گول ہوتا ہے اور وہ اس کی جو نہریں ہوتی ہیں وہ جگہ جگہ نکلتی ہیں. اب یہ ایک نہر نکلی کراچی کے لیے, یہ ایک نہر نکلی حیدرآباد کے لیے, یہ ایک نہر نکلی سکھر کے لیے, ایسے مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں. اب یہ جو ایک نہر ہے, اس نہر کے اندر سے ضمنی نہریں نکالتے ہیں. جیسے ایک نہر ہوتی ہے کافی بڑی ہوتی ہے, وہ نہر چوڑی ہوتی ہے جناب, 50-100 فٹ, 150 فٹ, 200 فٹ اس کی چوڑائی ہوتی ہے, لمبائی تو اس کی علاقے کے اوپر ہوتی ہے, تو 100 فٹ اس کی لمبائی ہے. اب اس میں سے 10-10 فٹ کی نہریں نکلتی ہیں. اب 10 فٹ کی نہریں ہیں وہ ایک تحصیل کے لیے, وہ ایک تحصیل کے لیے پوری نکل آتی ہے. جیسے ہماری ایک تحصیل بورے والا ہے, تحصیل بورے والا کے اندر کوئی 500-600 گاؤں ہیں. اب وہ 10 فٹ کی ایک نہر یہاں کے لیے نکلی, 10 فٹ کی ایک نہر یہاں کے لیے, 10 فٹ کی ایک نہر یہاں کے لیے, ایسے پورے علاقے کے لیے ایک ایک نہر نکلتی ہے. پھر پورے علاقے میں جتنے گاؤں ہوتے ہیں ان سب گاؤں کے لیے ایک ایک چھوٹی نہر نکلتی ہے, جس کو کھالا کہتے ہیں, کسی کہتے ہیں, ہماری زبان میں کسی کہتے ہیں. تو وہ کسی نکلتی ہے اور وہ کسی ہر گاؤں میں الگ الگ جاتی ہے, اور پھر اس کسی کے اندر سے ہر گاؤں کے لیے ایک چھوٹے چھوٹے نالے نکالے جاتے ہیں جو ایک ایک فٹ چوڑے ہوتے ہیں. یعنی پہلے 100 فٹ سے یہ ایک فٹ پہ آتے آتے گاؤں میں وہ ایک فٹ بھی بہت ہوتا ہے. جیسے ہمارے کراچی میں تو 1.5 انچ ہوتا ہے نا, کراچی میں 1.5 انچ یا 1 انچ کا پائپ لگتا ہے, تو ایسے لیکن کھیت کے لیے چونکہ زیادہ صحیح ہوتے تو اس لحاظ سے تقسیم ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے دریائے نیل کو تقسیم کیا ہوا تھا, اور دریائے نیل کو ایسے تقسیم کیا تھا کہ وہ فرعون کے محل کے اندر بھی ایک اس کا حصہ جاتا تھا, اور فرعون کے محل کے اندر نہانے کے لیے ایک تالاب بنا ہوا تھا جسے آج ہم سوئمنگ پول کہتے ہیں. تو یہ تالاب بنا ہوا تھا, تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ جو صندوق ہے وہ چلتا چلتا اس تالاب کے اندر آ گیا. فرعون کی بیوی حضرت آسیہ تھی, یا وہ فرعون کی ایک گناہ بیٹی تھی, برحال جو بھی ہے, اصل میں اس کے اندر تھوڑی سی بحث ہے, اس کو سمجھ لیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب یہاں سے چلے گئے تھے تو یہ جو فرعون تھا اس کا انتقال ہو گیا, اس کے بعد اس کا بیٹا من فتح
من فتا یہ آیا تو اس من فتا کی بیوی تھی حضرت آسیہ, تو یہ من فتا جو دوسرا فرعون ہے یہ اس کی بیوی تھی, لہذا اس حساب سے سمجھا جا سکتا ہے یہ اس فرعون کی بیٹی ہوگی. بیٹی اس لحاظ سے کہ وہ بیٹی سگی بیٹی نہیں ہوگی بلکہ کسی کزن وزن اس حساب سے ہوگی, یعنی چچا کی بیٹی, بھائی کی بیٹی ہوگی یا بہن کی بیٹی ہوگی, اس لحاظ سے ہو سکتا ہے وہ. کوئی کلیاتن تحقیق نہیں ہے لیکن سمجھ میں یہ آ رہی ہے بات کہ حضرت آسیہ نے اس صندوق کو دیکھا اور حضرت آسیہ نے اس صندوق کو دیکھ کر کہا کہ بچے کی محبت اس کے ان کے دل میں گھر کر گئی, یا پھر یہ حضرت آسیہ دوسرے قول کے مطابق اس فرعون کی بیوی تھی. تو جو فرعون کی بیٹی تھی اس بیٹی نے صندوق لایا تو حضرت آسیہ نے دیکھا, حضرت آسیہ نے حضرت موسیٰ کو جیسے ہی دیکھا تو ان سے محبت ہوگی, یعنی ایک بچے کو دیکھتے اٹریکشن ہوتی ہے تو اللہ نے ان کے دل میں محبت ڈال دی. کچھ باتیں میں نے پچھلے درس میں ذکر کی, ان کو دہرانا نہیں چاہتا. تو وہ محبت ہو گئی, چنانچہ حضرت آسیہ اس کو فرعون کے پاس لے کر, حضرت آسیہ فرعون کے مذہب پر نہیں تھی یہ ذہن میں رکھیں, حضرت آسیہ اس وقت بھی فرعون کے معبود ہونے کا, فرعون کے خدا ہونے کا انکار کرتی تھی. فرعون خود کو سورج کا پرستار کہتا تھا, اس کا بھی انکار کرتی تھی. اس طرح یہ لوگ جن بتوں کی پوجا کرتے تھے, حضرت آسیہ ان بتوں کی پوجا نہیں کرتی تھی. اس وقت بھی یہ فرعون کے مذہب پر نہیں تھی, فرعون کو بڑا نہیں مانتی تھی. البتہ ان کے سامنے چونکہ شریعت نہیں تھی تو اس وجہ سے ان کو کچھ معلوم نہیں تھا, بعد میں جب حضرت موسیٰ نے شریعت لائی تو اس کے اوپر ایمان لے کر آئے. انشاءاللہ اس وقت ہم دیکھیں گے حضرت آسیہ کا ذکر کیا کرنا ہے, اس لیے کہ آگے سورۃ التحریم کے اندر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تفصیل سے اللہ رب العزت نے ذکر کیا, ان کی دعاؤں کا ذکر کیا. اور حضرت آسیہ نے فرعون سے کہا کہ دیکھو یہ ہمارے پاس ہے اور یہ ہمارا, ہم اس کو بیٹا بنا لیتے ہیں. تو فرعون نے کچھ تگودوں کی, تو میں نے یہ ذکر کیا تھا کہ فرعون کے دل میں حضرت موسیٰ کے لیے ہمدردی آئی, فرعون کے دل میں حضرت موسیٰ کے لیے کوئی ہمدردی نہیں آئی, بلکہ وہ خائف بھی رہا, یقیناً یہ وہی بچہ ہے یقیناً, لیکن اس نے حضرت موسیٰ کو حضرت آسیہ کے کہنے پہ چھوڑ دیا. اور پھر وہی معاملہ کہ ان کی ماں آئی اور ماں اپنے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لے گئی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام تو کچھ اور تھا, لیکن حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام موسیٰ حضرت آسیہ نے رکھا تھا, اور وہ اس لیے کہ منہ عبرانی زبان میں کہتے ہیں سمندر کو اور سا عبرانی زبان میں کہتے ہیں لکڑی کو, تو یہ لکڑی کے اندر تیر کے آیا سمندر کے اوپر, لہذا اس کا نام حضرت موسیٰ پڑ گیا. تو اس حساب سے موسیٰ پڑ گیا کہ اصلی نام محو ہو گیا, ختم ہو گیا اور نام موسیٰ پڑ گیا. چنانچہ اللہ نے قرآن میں بھی حضرت موسیٰ ہی نام رکھا, منہ جو ہے وہ موسیٰ عبرانی زبان میں کہ نیل کا دیا ہوا لکڑی کا تحفہ اس لحاظ سے بنتا ہے, تو اس وجہ سے حضرت موسیٰ ان کا نام پڑ گیا. تو ایک مرتبہ کیا ہوا کہ حضرت موسیٰ فرعون کے محل میں کھیل رہے تھے, تو کھیلتے کھیلتے اب یہ دیکھیں اللہ یہاں سمجھانا کیا چاہ رہے ہیں, ہمیں سمجھے ذرا قرآن کا معنی. اللہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ کوئی شخص کتنا بھی کمزور ہے, کوئی شخص کتنا بھی کمزور ہے اپنی کمزوری کو نہ دیکھے, یہ دیکھے کہ اللہ کا کرم ہے یا نہیں میرے اوپر. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی کمزوری کس قدر زیادہ ہے, بے بس ہیں, نہ ہاتھ چلا سکتے ہیں نہ پاؤں چلا سکتے ہیں, کچھ نہیں کر سکتے, لیکن اللہ کی مدد آئی تو کہاں سے کہاں پہنچ گئے. ایک جان کو خطرہ ہے اور وہاں سے نکل کے شہزادے بن گئے. دوسرا اللہ رب العزت جب کسی سے کام لیتے ہیں تو اس کے لیے کام کرنے کے اسباب بنا دیتے ہیں, انسان نے بس اللہ سے مانگنا ہوتا ہے. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اسباب بنائے. میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں, آج دوبارہ دہراتا ہوں سمجھانے کے لیے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے استاد جی حضرت مولانا حنیف صاحب دامت برکاتہم, انہوں نے فرمایا کہ جو بادشاہ اورنگزیب عالمگیر تھا اس کا ایک وزیر تھا جو کہ ہندو تھا. بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کو اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت آپ اتنا خرچہ کرتے ہیں, یہ مدرسہ ہے اس میں اتنے بچے پڑھتے ہیں, مفت کا کھانا چلتا ہے, مفت کی روٹی چلتی ہے اور یہ سارا خرچہ ہے, یہ آپ بلا وجہ ان بچوں پہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو بادشاہ نے کہا اچھا میرے ایک سوال کا جواب دیں, یہ جو تالاب ہے اس میں کتنا پانی ہے؟ کہنے لگے جی مجھے کیا پتا کتنا پانی ہے. تو ایک سامنے بچہ کھیل رہا تھا, اس کو بلایا ادھر آؤ. آیا کہا بچے
اس تالاب میں کتنا پانی ہے؟ تو بچے نے کہا بادشاہ سلامت آپ کا سوال غلط ہے. تو کیوں؟ کہا آپ نے پیمانہ مقرر نہیں کیا. اب میں پیمانہ مقرر کر کے جواب دیتا ہوں. کہ آپ کو سوال ہی نہیں کرنا آیا، چلے میں آپ کا سوال بھی بناتا ہوں جواب بھی بناتا ہوں. اگر پیالہ اس تالاب جتنا ہے تو ایک پیالہ پانی ہے، اگر پیالہ اس تالاب کا آدھا ہے تو دو پیالے پانی ہے، اگر پیالہ اس تالاب کا چوتھائی ہے تو چار پیالے پانی ہے، اگر اس پیالہ اس تالاب کا سمن ہے تو آٹھ پیالے پانی ہے، باقی میرے پاس وقت نہیں، آپ خود اندازہ لگا لیجیے. راجا نے کہا جاؤ اس وزیر سے کہا کہ دیکھو کتنا ذہین بچہ ہے، لیکن میں نے وزیر اس کو نہیں بنایا، میں نے وزیر تجھے بنایا، اور وزیر بنانے کی وجہ یہ ہے کہ تیرا باپ وزیر تھا. جب تیرا باپ وزیر ہے تو وہ امور سلطنت جانتا ہے، تیرا تجربہ امور سلطنت میں، تیرے پاس دماغ نہیں ہے، عقل نہیں ہے. جیسے ایک نائی نے کہا بادشاہ سلامت روزانہ تین گھنٹے میں آپ کا سر دباتا ہوں، مالش کرتا ہوں، ٹانگیں دباتا ہوں اور اتنے سارے آپ کے کام کرتا ہوں. بادشاہ سلامت مجھے آپ کا وزیر ہونا چاہیے، وزیر تو آپ کے پاس بیٹھتا ہی نہیں. تو کہنے لگا چلو ٹھیک ہے، کل ہم تمہارا تھوڑا سا امتحان لیں گے، اس کے بعد تمہیں وزیر مقرر کر دیں گے. کہا ٹھیک ہے. صبح بلایا، ہاں جی حجام بھائی آ جاؤ. کہا بھائی سنا وہ ساحل سمندر پر باہر ملک سے کچھ بحری جہاز آئے، پتا کر کے وہ آئے کہ نہیں آئے؟ یہ گیا جا کے توڑتا ہوا آیا تھا. بادشاہ سلامت دیکھو میں اتنے جلدی آ گیا، کیا ہوا؟ اب جہاز آئے. اب کون سے جہاز ہیں؟ جاؤ بھاگا پتا کر کے. پتا کرنے گیا جناب، اب آپ کراچی ساحل سمندر کتنا دور ہے؟ تو وہاں تو شہر پناہ ہوتی تھی، اس کے بعد سمندر دور ہوتا تھا. بادشاہ سلامت فلاں ملک کے جہاز. اچھا کتنے ہیں؟ پتا کرنے گیا، تین چکروں میں شام ہو گئی. تین چکروں میں شام ہو گئی. کہا اب بیٹھو یہاں پر. بیٹھا. کہاں بھائی وزیر آؤ میرے پاس. کہ جی فرمائیے. کہا بادشاہ سلامت ہمارے ساحل سمندر پر 150 بحری جہاز آئے ہیں، تین بحرین کے ہیں، دو فلانے دو فلانے تین فلانے یہ یہ یہ، چار جہاز واپس جا چکے ہیں، اتنے جہاز باقی ہیں، اتنے جہازوں کا اتنا رکنے کا، یہ ہم سے ہمیں ٹیکس دیں گے، ہمیں اتنا منافع ہوگا، اور یہ ہمارا سامان لے کر جائیں گے، جو ہمارا سامان مفت میں ہوگا. ساری چیز بتا دی اور بتا کے اٹھ کے چلا گیا. کہاں بھائی ہم مجھے میرا استرا دے دیں، میں اپنا کام کروں. تو اللہ رب العزت جب کسی نبی کو بادشاہوں کے خلاف اٹھاتے ہیں، کسی سلطنت میں اٹھاتے ہیں، تو اس کی تربیت ویسی کرتے ہیں. تو انسان کو سمجھانا مقصود ہے کہ تم نے جیسا بننا ہے اس کی صحبت میں چلے جاؤ. ٹھیک ہے جی. اگر بادشاہ بننا ہے، قوم کی قیادت کرنی ہے، تو بادشاہ کے پاس چلے جاؤ. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی وہاں، حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی وہاں بھیجا، عزیز مصر کے پاس کنویں میں ڈلوایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام السلام کے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دن کھیل رہے تھے، فرعون کو تو ڈر لگتا تھا نا، تو فرعون جو تھا نا اس کی داڑھی کے اندر، یہ داڑھی ہوتی ہے، داڑھی کے اندر انہوں نے موتی ڈالے ہوتے تھے، ہیرے اور جواہرات ڈالے ہوتے تھے داڑھیوں کے اندر انہوں نے، ایسی بالوں کے اندر ہیرے اور جواہرات ڈالے ہوتے تھے. تو حضرت آسیہ حضرت موسیٰ کے ساتھ کھیل رہی تھی، 2 کی عمر تھی. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون نے اٹھایا، بچہ ہے فرعون نے اٹھایا. حضرت موسیٰ تو اللہ کے نبی تھے نا، تو حضرت موسیٰ نے رکھ کے تھپڑ مارا، فرعون کو غصہ چڑھ گیا. کہ لگ یہی وہ بچہ ہے جو میری سلطنت کو ختم، بادشاہ تھا نا، اشارے سمجھتا تھا، اشارے سمجھ، یہی وہ ہے جو میری سلطنت کو ختم کرے گا. کیوں ہے؟ چھوٹا بچہ ہے، وہ تو منہ پہ تھپڑ مار ہی دیتا ہے، اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ کچھ بچے بڑی فطرت پہ ہوتے ہیں، بڑی فطرت پہ ہوتے. او ہو ہو میں کل سامان لینے گیا ایک اسٹور پہ، تو ایک آدمی نے ایک بچہ اٹھایا ہوا ہوگا 1.5 کا بچہ، اس نے مجھے تو چھلانگ ماری میری طرف، میری طرف چھلانگ، میں پکڑا اس کو، میں نے کہا بھائی سنبھالو اس کو. کہہ رہے مولوی صاحب اس کو پتہ نہیں کیا، جس داڑھی والے کو دیکھتا ہے چھلانگ مارتا ہے. میں نے کہا بھائی آپ بھی رکھ لو نا. کہتے ہیں بھائی یار ایسا تو نہ کرو، کہو مجھے.
جس داڑھی والے کو دیکھتا ہے چھلانگ لگاتا ہے, اس کی طرف جاتا ہے. تو بہرحال ایسا ہے کہ جو بچے, بعض بچے فطرت سلیمہ پر ہوتے ہیں, اور نبی سب سے بڑی فطرت سلیمہ پر ہوتا ہے. چنانچہ حضرت موسیٰ کو پتا, حضرت موسیٰ تو تاڑ میں بیٹھے ہوں گے نا, یہ اللہ کا دشمن ہے, اور نبی تو کبھی غلط فیصلہ نہیں کرتا چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو. حضرت یوسف تو 7 سال کے تھے, جو خواب دیکھا تھا سچا دیکھا تھا. آج 7 سال کی عمر کا بچہ خواب دیکھے گا تو اس خواب کی تعبیر نہیں ہے, لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب کی تعبیر ایسی تھی کہ اللہ نے پورے قرآن میں ذکر کیا, ہاں یہ اس کے خواب کی تعبیر ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب تھپڑ مارا تو فرعون سمجھ گیا, اس بچے میں ضرور کچھ ہے. جیسے میں سمجھا نا, اس بچے کے مزاج کے اندر ضرور کوئی اچھی چیز ہے, جب وہ داڑھی والوں ٹوپی والوں کی طرف کھچ رہا ہے, اور فرعون نہیں سمجھے گا, وہ اتنا بڑا بادشاہ ہے, وہ سمجھ گیا. چنانچہ اس نے کہا کہ نہیں, لاؤ لے کے آؤ چمڑا, لے کے آؤ چمڑا, ابھی اسی بچے کو قتل کروں گا. چنانچہ جب فرعون کے آگے پیچھے تو درباری سارے آگے پیچھے چلتے تھے, چنانچہ فرعون وہ کپڑا لیا, حضرت آسیہ دوڑ کے پہنچے بھی, کیا ہوا, کہ یہ اس نے کیا ہے, اور یقیناً یہ وہی بچہ ہے جو میری سلطنت کو ختم کرے گا. تو حضرت آسیہ نے کہا بچہ ہے ایسے, وہ موتیوں سے کھیل رہا تھا, موتیوں سے نہیں کھیل رہا تھا, اس نے مجھے تھپڑ مارا ہے, اور اس کی غیرت ایمانی نے اس کو مجبور کیا کہ مجھے تھپڑ مارے, اس کی غیرت ایمانی برداشت نہیں کر سکی لوگ مجھے سجدہ کریں, نہیں اب نہیں چھوڑوں گا. تو حضرت آسیہ نے کہا نہیں دیکھو ایک امتحان لے لیتے ہیں. ہاں جی کیا امتحان لینا ہے؟ کہ ایک طرف رکھو انگارے, ایک طرف رکھو موتی. اب بچہ, انگارے زیادہ چمکدار ہوتے ہیں اور موتی کم چمکدار ہوتے ہیں, ذرا بتا انگارا انگارا, تو دیکھتے ہیں یہ بچہ کس چیز کی طرف جاتا ہے. اگر تو یہ موتیوں کی طرف جاتے تو آپ بھرے سے قتل کر دینا, اور اگر یہ انگاروں کی طرف جاتے تو سمجھ لو بچہ ہی ہے یہ, اس میں کوئی عقل وقل نہیں ہے. چنانچہ کمرے کو اندھیرا کیا, کمرے کے ایک طرف انگارے رکھے, دوسری طرف موتی رکھے, حضرت موسیٰ کو وہاں پر چھوڑا, اور موتی بھی روشنی دے رہے ہیں اور انگارے بھی روشنی دے رہے ہیں. ظاہر بات ہے موتی تو انگارے سے زیادہ روشنی نہیں دے سکتے. چنانچہ حضرت موسیٰ موتیوں کی طرف بڑھنے لگے تو اللہ نے حضرت جبریل کو حرکت دی کہ جاؤ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ پکڑو اور انگارا اس کے ہاتھ میں رکھو. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اٹھایا انگارا اور منہ میں ڈال لیا, اور یہی وہ لقنت ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان پر صدا رہی ہمیشہ رہے. اور اللہ نے ہمیں یہاں پہ کیا بتایا کہ میرے کام کے اندر اگر کوئی شخص ایسا ہے جس کی زبان میں لکنت ہے یا جس کے اندر کوئی کمی ہے, کوئی ایسی کمی جو کہ عیب نہیں ہوتی, تو وہ بھی ایسا ہے جو میرا کام کر سکتا ہے. لہذا کسی کو حقیر نہیں سمجھ سکتے آپ, کوئی فصیح ہو اور بلیغ ہو, کوئی طرح طرح کی زبانیں جانتا ہو اور کوئی ہر قسم کا فن جانتا ہو, وہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب یہ تو کسی کام کا نہیں. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بچت کا فیصلہ ہوا, 30 برس تک حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں رہے, 30 برس تک فرعون کے کپڑے پہنے, 30 برس تک فرعون کے زیورات پہنے, جواہرات پہنے, 30 برس تک فرعون کے ساتھ وقت گزارا. فرعون کے ساتھ وقت گزارنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتہ چل گیا کہ یہ تو میں تو بنی اسرائیل کو ہوں, اور کسی کو نہیں پتا. کچھ حضرات نے کہا کہ فرعون کو بھی پتہ چل گیا تھا حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنی اسرائیل سے دودھ پیا تھا, چنانچہ بنی اسرائیل سے دودھ پینے سے ان کو اتنا تو پتہ چل گیا کہ اس کی ماں بنی اسرائیل میں ہے, یعنی رضاعت ثابت ہوگی تو اس کو بنی اسرائیل سے کچھ محبت اور الفت ہے. چنانچہ بنی اسرائیل کے اوپر جو ظلم ہو رہے تھے وہ ظلم ہونا بند ہو گئے. بطور مثال ایسا ہوتا تھا کہ کسی تعمیر کے اندر کوئی بندہ مرتا ہے تو اس کو مرنے دیتے تھے, کسی تعمیر کے اندر کوئی بندہ مر رہا ہے ڈوب رہا ہے تو اس کو بچانے کی کوئی فکر نہیں, مرتا مر جائے کوئی بات نہیں, تو اس کو بچانے کی کوئی فکر نہیں کرتا تھا, اس بچانے کی طرف کوئی دھیان نہیں کرتا تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کرنا شروع کر دیا کہ ان کو انسان کا درجہ دینا شروع کر دیا, ان کے اوپر جو ظلم ہونا شروع ہوئے تھے اور اس کی تلافی ہونا شروع ہوئی, اور ان کو جو کام کرتے تھے اس کے پیسے ملنا شروع ہوئے. تو اس وجہ سے لوگ حضرت موسیٰ کے ہم نوا ہو گئے, اور جو لوگوں کا ہمدرد ہوتا ہے, لوگوں سے محبت کرتا ہے, تو دوسرے لوگوں کو بھی اس سے محبت ہوتی ہے. چنانچہ لیکن بنی اسرائیل پر ویسے ظلم ہوتا تھا. چنانچہ ایک دن ایسا ہوا کہ ایک آدمی قبطی جو فرعون کے
قبطی میں نے ذکر کیا تھا فرعون کے قبیلے کو قبطی کہتے تھے. تو ایک قبطی وہ ایک عبرانی یعنی بنی اسرائیل کو اٹھا رہا تھا, چلو میرے ساتھ چلو میرے ساتھ, کس لیے لے کے جا رہا تھا, گھسیٹ رہا تھا اس کو پکڑ کے, میری مزدوری کرو, یعنی آپ کسی بھی بندے کو پکڑ کے لے جاؤ اپنے گھر کی مزدوری کراؤ, ایسے ہوتا تھا بنی اسرائیل کے ساتھ ظلم. تو اس نے کہا اے موسیٰ میری مدد کرو, یہ مجھے تنگ کر رہا ہے اور میں نہیں کرنا چاہتا, مجھے اپنے گھر کے کام ہے اور یہ مجھے زبردستی کھینچ رہا ہے, تو آپ اس کو روکے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو روکا, بھائی کیا کر رہے ہو, نہیں وہ اگر نہیں کرنا چاہتا تو تم پیسوں پہ کوئی مزدور لے کر آ جاؤ. تو حضرت کہتا نہیں یہ ہمارے غلام ہیں ہم اس کو لیں گے. تو حضرت موسیٰ نے اس کو یوں جھاڑ ماری, یوں جب جھاڑ ماری اور بازی روایتوں میں مکہ مارا تو فوقظہ موسیٰ فقضی علیہ, وہ ادھر مر گیا. یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو مکہ مارا یا دھکا دیا یا تھپڑ مارا. مفسرین نے مختلف باتیں لکھی, یہ تین باتیں ہیں, دھکا دیا دھکا دینے سے مر گیا, حالانکہ دھکا دینے سے کوئی نہیں مرتا. پھر دوسری جگہ پر تھپڑ مارا تو تھپڑ مارنے سے بھی کوئی نہیں مرتا. تیسرا مکہ مارا تو مکہ مارنے سے بھی عام طور پہ کوئی نہیں مرتا, لیکن کوئی خاص قسم کے مکے ہوتے ہیں جو آدمی اگر مار دے تو سامنے والا آدمی بے ہوش ہو جاتا ہے یا مرنے کے قریب ہو جاتا ہے یا قومے میں چلا جاتا ہے, تو مکہ ایسا ہو سکتا ہے. لیکن علماء نے مختلف باتیں لکھی ہیں. پہلی بات, وہ شخص جو حاضر من عمل الشیطان, یہ شیطان کے اعمال میں سے ہے. اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب یہ کہ وہ بندہ خود چرسی تھا, وہ ایک مکہ بھی برداشت نہیں کر سکا. نہیں اس میں حضرت موسیٰ کو کوئی قصور نہیں تھا, بلکہ اس کو دھکا دیا اور اسی دھکے سے مر گیا. ایک دوسرا قول یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو مکہ مارا اور وہ کسی ایسی جگہ پہ لگ گیا کہ جس کی وجہ سے وہ بندہ مر گیا, یہ دوسری بات ہے. اور تیسری بات ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ مارا لیکن مکہ عام جگہ لگا, لیکن تھا نبی کا مکہ, وہ کسی گولی اور راکٹ سے کم نہیں تھا, لہذا بس وہ گیا, وہ کام سے گیا, وہ مر گیا. تو یہ عبرانی بچ گیا, عبرانی دوڑ کے گھر چلا گیا. اگلے دن حضرت موسیٰ کو بہت ڈر لگا کہ میں نے کیا کر دیا, بڑے پریشان ہوئے اور پریشانی کی وجہ سے رات کو محل میں بھی نہیں گئے. اور اگلے دن کہیں گھوم رہے تھے تو دیکھا وہی عبرانی شور مچا رہا کہ موسیٰ مجھے بچاؤ, موسیٰ مجھے بچاؤ. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ خود دو نمبر آدمی ہے, ضرور اس کی کوئی نہ کوئی شرارت ہے. حضرت موسیٰ نے اس کو کہا تمہیں کیا مسئلہ ہے, تمہیں ہر کوئی بندہ تمہیں ہی اٹھا رہا ہے, ضرور تمہارے اندر کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے. تو جب وہ ایسا احمق قسم کا آدمی تھا تو اس نے جب دیکھا کہ حضرت موسیٰ میرے اوپر غصے ہو رہے ہیں تو ایک جھانپڑ مجھے لگی تو میں نہیں بچوں گا, میری خیر نہیں. چنانچہ اس نے بول دیا کہ آپ نے کل بھی ایک بندے کو مارا ہے, آج مجھے آپ مار دیں گے. اب اس بندے کی تفتیش ہو رہی. فرعون ظالم تو تھا لیکن فرعون کے مزاج میں عدل بہت تھا, عدل کرتا تھا. علماء نے لکھا ہے کہ اللہ نے فرعون کی لاش کو کیوں باہر نکال کے پھینکا, ایک دن میں لاش باہر نہیں, کوئی 480 سال کے بعد, اتنے عرصے کے بعد فرعون کی لاش باہر آئی تھی, ایسے ایک دن میں نہیں آ گئی تھی فرعون کی لاش. تو انشاءاللہ جب وہ موقع آئے گا تو اس کا بھی ذکر کروں گا. تو فرعون کی لاش جو باہر آئی ہے تو اللہ نے بچائی ہے اس وجہ سے کہ اس کے مزاج میں عدل تھا, وہ عدل کرتا تھا, اور بھی بہت سی وجوہات ہیں, تو وہ عدل کرتا تھا. تو حضرت وہ تلاش کر رہے تھے اس بندے کا قاتل کون ہے, یہ کیسے مرا ہے, کس طریقے سے مرا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں مشہور ہوا کہ بھئی انہوں نے قتل کیا, یا بعض روایت کے مطابق اس قبطی کو اندازہ ہو گیا کہ اس قبطی کو مارنے والے بھی حضرت موسیٰ ہیں, لہذا اس نے جا کے وہاں بتا دیا. جب وہاں بتایا تو جاتے جاتے بات فرعون کے دربار تک پہنچی, اور فرعون کے دربار میں ایک بندہ جو حضرت موسیٰ سے بہت محبت کرتا تھا وہ دوڑا ہوا آیا حضرت موسیٰ کے پاس, اور اس نے کہا کہ دیکھو تمہارے پکڑنے کے لیے لشکر آ گیا ہے, وہ تمہیں پکڑنے والے ہیں اور تمہیں پکڑ کے صرف قتل کریں گے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کریں گے. یہ ساری باتیں قرآن میں لکھی ہیں, لیکن ہم وہاں جائیں گے ترجمہ کریں گے تو بات لمبی ہو جائے گی, اس لیے میں مختصر نظر کروں. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ تم جاؤ اور یہاں سے نکل جاؤ. اب دیکھیں حالات کیسے بدلتے ہیں. ایک آدمی جس کو اللہ نے دشمن سے بچا کر دشمن کی گود میں ڈال دیا, شہزادوں کی طرح پلا, اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہاں سے بھاگے ہیں بے سر و سامان,
कुछ भी नहीं। मिस्र से निकले हैं, कहां जाना है कुछ पता नहीं है। खुद ब खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मदियन की तरफ रुख कर दिया और 8 दिन 8 रातें भागे हैं, क्योंकि उनको पता था फिरौन के दरबार में रहते थे, जानते थे कि शाही दरबार में क्या होता है, कैसे एक एक साल मुजरिमों के पीछे लगते हैं और पकड़ते हैं, छोड़ते नहीं हैं। फिरौन इस मामले में बहुत मजबूत था, उसकी इंटेलिजेंस कितनी मजबूत होगी, उसके लोग कितने, उसकी सिपाही कितने मजबूत होंगे। हजरत मूसा तो सिर्फ शहजादे थे, लिहाजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो मुस्तकिल निकले हैं, ना कोई घोड़ा है, ना ऊंट है, ना खच्चर है, कुछ भी नहीं, और पैदल भागे। पैदल भागते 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 8 दिन 8 रातें मिस्र से इस रुख पे निकले। अब अगर नक्शे पे देखें तो मिस्र से इस रुख पे जाएंगे, मुमफस से निकल के हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मुमफस से निकले हैं, बुहर कुज़ुम को पार करके इस तरफ निकले हैं, नीचे की तरफ आए हैं। तो वहां पर अगर बुहैरा कुज़ुम आप नक्शे पे देखें तो उसकी दो शाखें बनी हुई है, बुहैरा कुज़ुम की दो शाखें बनी है, मिस्र इस तरफ है, बुहैरा कुज़ुम की दो सींग बने हुए, दूसरे सींग के साथ मदियन है। ये मदियन वो जगह है, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की तश्कील हुई थी तबूक की तरफ, जब वहां पर लोगों पर अजाब आया जिसका जिक्र मैंने गुज़िश्ता से व्यवस्था दर्श में किया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम वापस मदियन में आके आबाद हुए और यहीं पर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक है। तो हजरत शुएब और यहीं पर वो कुआं भी है। तो हजरत शेख अलैहिस्सलाम हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातहू वहां पर गए तो फरमाया कि हमने देखा कि कब्र मुबारक और कुआं तकरीबन आपस में एक दूसरे से करीब ही है। इससे हमें कुछ शुबा हुआ कि रिहायशगाह तो दूर थी, लेकिन हो सकता है कि बाद में यहां पर मुंतकिल हो गए और कब्र यहां पर बनाई गई हो। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहां पहुंचे तो देखा कि वहां पर कुआं है जिस कुएं पर मुंडेर नहीं होती, वो कुआं है और कुएं के ऊपर काफी सारे लोग खड़े हुए हैं और वो पानी निकाल रहे हैं, और कुएं से ऐसे पानी निकालना बहुत मुश्किल काम है। कराची वालों को तो अंदाजा नहीं होगा, लेकिन जो लोग पिंडी वगैरह में रहते हैं या फिर जो कुएं से पानी निकालते रहते हैं उनको पता है कि कुएं से पानी निकालना आसान नहीं होता, काफी मुश्किल होता है। वो राहत के जरिए से निकालते हैं या किसी और जरिए से निकालते हैं, लेकिन वहां पर कुएं से पानी नीचे से निकाला, हाथ से खींच के निकाला जाता था, रस्सी के जरिए से, हाथ जख्मी हो जाते हैं एक छोटा सा डोल निकालने के लिए। लेकिन उन लोगों का क्या सिस्टम था, उन लोगों का सिस्टम यह था कि वो उन्होंने कुएं के ऊपर लकड़ी बांधी थी और उस लकड़ी के आगे दो ऊंट लगाए थे, और वो ऊंट जाते थे, जितनी दूर जाते थे पानी ऊपर आता था। और समझ लें आजकल ड्रम देखे हो आप लोगों ने, इन्हें इतना बड़ा उनका डोल होता था और वो इस डोल की बकदर इस डोल को निकालते, और डोल को निकाल के साथ बना हुआ एक खड्डा गड़ा था। बाजे हजरात ने कहा दो कुएं थे, लेकिन सही बात यह है कि एक कुआं था, उससे पानी निकाल के उस गड़े में डालते और उस गड़े से जानवर पी लेते थे और फिर वो लोग चले जाते थे। तो ये लोग ऐसे पानी निकालते और पानी निकालने के बाद कुएं के ऊपर पत्थर डालते थे। अब जितना बड़ा कुआं था आप समझ लें कि वो है तकरीबन 6 से 7 फुट चौड़ा कुआं था, और उसके साथ एक साथ गड़ा बना हुआ था, उस गड़े में पानी डालते थे। तो वहां पर दो लड़कियां खड़ी हुई थीं और उन दो बच्चियों ने अपनी बकरियों को संभाला हुआ था कि बकरियां आगे ना चली जाए। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े परेशान हुए और उन दो बच्चियों के पास आए और कहने लगे जी भी क्या मामला है, आप लोग पानी क्यों नहीं पिला रही। कहने लगे जी नंबर एक तो हमारे साथ कोई मर्द नहीं है, हमारे वालिद व अबूना शेखुन कबीर, हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं, वो हमारी मदद नहीं कर सकते। और इससे मालूम होता है कि भाई था नहीं या भाई मौजूद नहीं थे, चुनाचे लेकिन भाई मौजूद नहीं थे ये बात सही है, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जो दो अंबिया के सुसर हैं, एक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के और एक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के। अब उलमा ये भी कहते हैं कि ये जो वो अबूना शेखुन कबीर जो है ये हजरत शुएब नहीं थे बल्कि ये कोई और आदमी था,
یہ کوئی اور آدمی تھا, حضرت شعیب نہیں تھے. یسرو نام لکھا ہے یا کوئی اور نام لکھا ہے, یسیر نام لکھا ہے, مجھے اس وقت نام صحیح یاد نہیں, تو یہ نام لکھا ہے. لہذا یہ حضرت شعیب نہیں تھے بلکہ کوئی اور آدمی تھا. تو بات یہ ہے, جمہور علماء یہ کہتے ہیں کہ نہیں, یہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام تھے. اب یہ رہا سوال کہ اگر شعیب علیہ السلام ہوتے تو اللہ تعالیٰ ان کا نام ذکر کرتے. جی, مدین میں حضرت شعیب کے پاس گئے تو بات یہ ہے کہ نام تو وہاں حضرت خضر علیہ السلام کا بھی اللہ نے ذکر نہیں کیا, تو ضروری نہیں ہے کہ اللہ نام ذکر کرے, اللہ کی مرضی, اللہ نے نام ذکر نہیں کیا. اور جہاں تک یسرون کا جو معنی ہے یا یسرون کا جو لفظ ہے, یہ اس وقت کی عبرانی زبان میں حضرت شعیب ہی کو کہتے تھے. شعیب عربی میں ہے اور یسرون عبرانی زبان میں ہے, لہذا دونوں کا معنی ایک ہی ہے, یسرون عبرانی میں اور شعیب عربی میں, لہذا وہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ہی ہیں. لہذا بقیہ قرائن بھی ویسے ہی ملتے ہیں, جس سے اندازہ یہی ہوتا ہے کہ وہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام تھے. پھر ایک روایت ہے طبرانی کی, حضرت ایک صاحب آئے اس بستی سے, آئے قوم شعیب کی بستی سے آئے, تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, جی تم کہاں سے آئے ہو؟ تو انہوں نے کہا, جی میں یسرون سے آ رہا ہوں. تو کہنے لگے کہ اچھا, وہی یسرون جہاں حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام رہتے تھے, جن کے داماد حضرت موسیٰ بنے تھے. کہا, جی ہاں بالکل وہی, میں وہی ہوں. تو یہ حدیث بھی اس کی تائید کرتی ہے, اور دوسری حدیث میں نے آپ حضرات کو بتا دی. تو یہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیاں تھیں. تو حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیاں اس سائڈ پہ کھڑی ہوئی تھیں. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا, بھائی پانی کیسے پلاؤ گی؟ کہا, جو گڑے میں پانی آخر میں بچ جائے گا وہ ہم اپنی بکریوں کو پلا دیں گے. چنانچہ اس میں بہت سی روایت ہیں, کچھ تورات میں لکھا ہے, کچھ احادیث میں مروی ہے, بل میں خلاصہ ان کا ذکر کر دوں تو دو تین باتیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کو ہٹایا, جب وہ لوگ ہٹے نہیں تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھے اور بتایا کہ میں بادشاہوں کی اولاد میں سے ہوں. اور نشانی کے طور پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گلے میں وہ زنجیر لٹکی ہوئی تھی جو کہ فرعون کے شہزادوں نے پہنی ہوا کرتی تھی, اور ان کا ایک روب ہوتا تھا. تو وہ سارے کے سارے بھاگے. جب وہ سارے کے سارے بھاگے تو انہوں نے دیکھا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹوں کا سہارا نہیں لیا, بلکہ کیا کیا, وہ اتنا بڑا پتھر, آپ خود سوچیں کہ 6 سے 7 فٹ چوڑا, کنویں کو بند کرنے کے لیے کتنا بڑا پتھر ہوگا؟ جی لکڑی کی سنت نہیں تھی, کتنا بڑا پتھر ہوگا, اس کو ہم لوگ ہلا سکتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اکیلے اٹھا کے اس پتھر کو پھینکا, اور اس کے بعد اس ڈول کو لیا, کنویں میں ڈالا, اور کنویں سے اکیلے اس ڈول کو نکالا. جبھی تو مکھا مارا وہ بندہ مر گیا, برداشت ہی نہیں کر سکا. تو اب جس میں اتنی طاقت ہے, تو ظاہر بات ہے نبی, ایک نبی میں 3000, ایک روایت کے مطابق 4000, ایک روایت کے مطابق انسانوں کی طاقت ہوتی ہے. تو اس کے لیے یہ ڈول کا مسئلہ ہے. جی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نکالا, نکالنے کے بعد 8 دن کا فاقہ ہے. جی 8 دن 8 راتوں کا فاقہ ہے, اور یہ طاقت کا حال ہے. آپ خود بتائیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دودھ پلایا, پانی پلا کے وہ بچیاں چلی گئیں. تو حضرت شعیب علیہ السلام نے پوچھا کہ بھائی آج جلدی کیسی آ گئی؟ تو نے بتایا کہ ایک نوجوان آیا اور وہ ایسے ہے ویسے ہے, تو آپ وہ بہت طاقتور ہیں. تو حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو غصہ چڑھ گیا, کہا بلا کے لاؤ اس کو, کبھی مہمان ہے اس کا اکرام کرنا چاہیے. قرآن نے جو اس کی تعبیر کی ہے, ویسی تعبیر ہے کہ جس کے اوپر ایک سمجھ لے پورا 1 گھنٹے کا بیان ہو سکتا ہے. ہماری ہر عورت کے لیے اس کے اندر نصیحت ہے. قرآن کہتا ہے وجاءت علی استحیاء, وہ خاتون آئی ہیں, اور آئی کیسے ہیں, حیا کا پیکر اور نمونہ بن کے, حیا کا نمونہ بن کے آئی ہیں وہ خاتون. عورت کے چلنے کا انداز بتاتا ہے کہ یہ عزت دار پاکتامن عورت ہے. جو عورت کبھی ادھر دیکھ رہی ہے, کبھی ادھر دیکھ رہی ہے, کبھی دائیں دیکھ رہی ہے, کبھی بائیں دیکھ رہی ہے, چلتے ہوئے وہ ہماری زبان میں کہتے ہیں کچکیلیاں, چلتے ہوئے گپے مار رہی ہے, ادھر ادھر کی باتیں کر رہی ہے, زور زور سے ہنس رہی ہے, اس کا مطلب ہے کہ حیادار عورت نہیں ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ عزت فروش ہو, یہ نہیں کہ حیادار عورت,
ایک عزت دار عورت جسے عزت دار کہتے ہیں شریعت کی اصطلاح میں جسے عزت دار کہتے ہیں, وہ عورت کبھی ایسے راستوں میں چلتے ہوئے گپے نہیں مارتی, کبھی راستے میں چلتے ہوئے بے حیائی کے کام نہیں کرتی. اللہ اکبر, اللہ حفاظت فرمائے. یہ ایک الگ موضوع ہے, میں اس پر نہیں جاتا. اللہ نے, اللہ کو عورت کی چال میں بھی حیا چاہیے. وجاءت الاستحیاء, الاستحیاء کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے وجاءوا الاسیارہ, وہ آئے گاڑی میں بیٹھ کے. الاسیارہ گاڑی میں بیٹھ کے, میں سمجھا جو لفظ علا, لفظ وجاءت الاستحیاء, وہ آئی حیا پر بیٹھ کے, یعنی سراپا حیا تھی. وہ عورت کا باہر نکلنا گناہ نہیں ہے, یاد رکھیں, شریعت ہر چیز کو واضح کرتی ہے. عورت کا باہر نکلنا گناہ نہیں ہے, عورت کا بے حیا ہونا گناہ ہے, عورت کا بے حیائی سے باہر نکلنا گناہ ہے. ضرورت کے تحت باہر نکلے, بغیر ضرورت کے باہر نہ جائیں. وہ آئی ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے صاف بات کی کہ ان ابی یدعوک, میرے ابا آپ کو بلا رہے ہیں. عورت کی بات صاف ستھری ہونی چاہیے کہ ولا تخضعن بالقول, آپ کی آواز میں کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے کہ کسی دوسرے کے دل کے اندر کوئی مرض اٹھے. یعنی عورت کی آواز ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ فیض معلدی فی قلبہ مرض, کہ کسی کے دل میں کوئی مرض اٹھے. عورت کی آواز میں سختی ہونی چاہیے جب وہ مرد سے بات کرے, عورت کی آواز میں غیر ضروری بات نہیں ہونی چاہیے جب وہ مرد سے بات کرے, شرط ہے کہ ضرورت کی بات کرے. بھائی اس کا ریٹ کم کر دو نا, پچھلی دفعہ تو ہم نے تم سے اتنا لیا تھا. اور ساتھ ہنسنا, بھائی پچھلی دفعہ تو تم نے سیون اپ پلایا تھا, اس دفعہ نہیں پلا رہے, کیا مطلب ہے اس بات کا؟ یہ فضول بات ہے, یعنی اس کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا. اس کے بغیر, جس بات کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے وہ بات کرنے کی ضرورت ہی کیا. یعنی عورت ایسی بات نہ کرے. میں ہرگز نہیں کہہ رہا کہ یہ وہ عزت فروش ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کو عورت کا ایسا کلام پسند ہے کہ جو ضرورت, اللہ نے اس عورت کا کلام قرآن میں ذکر کیا. کیوں کیا؟ اب سوچے تو صحیح کہ اللہ قرآن میں بلا وجہ کی کوئی بات ذکر نہیں فرماتے. اللہ نے اس کا کلام قرآن میں ذکر کیا, ان ابی یدعوک, میرے ابا آپ کو بلاتے ہیں. میں نے نہیں بلایا آپ کو, ہمیں آپ کی گھر میں ضرورت نہیں ہے, میرے ابا نے آپ کو بلایا. اور اللہ نے حضرت موسیٰ کو کیسا فراست دیا, اللہ نے حضرت موسیٰ کو ایسی دانائی عطا فرمائی, فرمایا کہ تم میرے پیچھے چلو, میں آگے چلتا ہوں. بتانا تھا کہ مرد حاکم ہے, عورت محکوم ہے, اس میں عورت کا کوئی حق نہیں جاتا. جی عورت کا کوئی حق نہیں جاتا, بلکہ آپ مجھے بتائیں. ہاں بھی حسان بھائی, آپ کے دفتر میں کتنے باس ہیں؟ ایک ہی ہوتا ہے نا, ایک ہوتا ہے یا 10-15 ہوتے ہیں؟ فرسٹ باس ایک ہوتا ہے, سیکنڈ باس ہو سکتے ہیں چار ہوں, لیکن باس ایک ہوتا ہے. سی او کتنے ہیں جی؟ میں پانچواں سی ہوں جی, ایسا تو نہیں ہوتا نا جی. گھر میں سربراہ ایک ہوگا, یا مرد ہوگا یا عورت ہوگی, پر اللہ نے متعین کیا کہ مرد ہوگا. عورت سربراہی نہیں کر سکتی. کہتے ہیں جی میاں بیوی گاڑی کے دو پہیے ہیں, جی گاڑی کے دونوں پہیے ایک طرف لگاؤ نہ پھر چلاؤ. کیوں جی؟ اور ہم نے تو آج تک ایسی کوئی گاڑی نہیں دیکھی جس کے دو پہیے ہوں, گاڑی کے تو چار پہیے ہوتے ہیں. لیکن ویسے ہم نے وہ گاڑیاں دیکھی جس کے 16-16 پہیے ہوتے ہیں. مرد کتنا خوش ہو رہے ہیں کہ ہم نے وہ گاڑی لے کے آنی. ویسے تو ایک گاڑی کے چار پہیے ہی کافی ہوتے ہیں, اللہ حفاظت فرمائے. لیکن آپ صحیح بتائیں, مرد عورت گاڑی کے دو پہیے ہیں, چلو مان لیا ہیں جی, گاڑی کے دونوں پہیے ایک طرف لگا کے کام چلتا ہے؟ ہر پہیہ اپنی جگہ پہ کام کرے گا. شوہر اپنی جگہ پہ کام کرے, بیوی اپنی جگہ پہ کام کرے. شوہر گھر کے باہر کام کرے, بیوی گھر کے اندر کام کرے. بس ایسی انگریزوں نے اصطلاحیں بنائی اور ہم اس کو چاٹ رہے ہیں, میاں بیوی گاڑی کے دو پہیے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. اللہ نے تو گاڑی کے دو پہیے نہیں فرمایا, اللہ نے فرمایا الرجال قوامون علی النساء, مرد حاکم ہے. اور مرد حاکم کیسے؟ الحاکم القوم, قوم کا جو حاکم ہوتا ہے وہ قوم کا نوکر ہوتا ہے. سمجھ رہے؟ اس سے عورتیں خوش نہیں ہو, اس سے نوکر مراد وہ نوکر مراد نہیں ہوتا جی,
حاکم سے وہ نوکر مراد ہے جو آپ کے بچے کو پڑھانے آتا ہے, پڑھانے آتا ہے, وہ اگر آپ کا بچہ پنگا کرے تو وہ ڈنڈے سے سیدھا بھی کرتا ہے جی, وہ والا نوکر ہوتا ہے. حالانکہ ٹیچر بھی تو نوکر ہوتا ہے نا جی. تو اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. تو حضرت موسیٰ آگے چلے. دوسرا اس میں آپ دیکھیں, عورت جب آگے چلے گی تو اس کے جسم کے کپڑے ہلیں گے, اس میں طرح طرح کی باتیں ہوں گی, اس کو چھلانگ لگانی پڑے گی, تو ایک ناشگفتگی ہوگی. لہذا حضرت موسیٰ کی حیا دیکھیے, میں مجھے بتاتی جاؤ دائیں جانا ہے بائیں جانا ہے آگے جانا ہے پیچھے جانا ہے, مجھے بتاتی جاؤ اور میں اس کے مطابق چلتا جاؤں گا. اللہ اکبر. انبیاء کی زندگی کا ایک ایک رخ ہمارے لیے تعلیم, ایک ایک رخ ہمارے لیے ہدایت, ایک ایک رخ زندگی گزارنے کا طریقہ, زندگی گزارنے کا راستہ, سمجھانے کا سبب کہ ایسے تم نے زندگی گزارنی ہے, چاہے وہ حضرت موسیٰ ہوں چاہے حضرت داؤد ہوں. پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پہنچے ہیں, حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی, اپنے سارے غم اور دکھڑے بتائے کہ میرے ساتھ یہ ہوا, ایسا ایسا معاملہ ہوا. تو حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تسلی دی. پھر حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی وہاں پیچھے کھڑے ہو کے کہنے لگی کہ اے ابا, ہم اس کو نوکر نہ رکھیں, انہیں اپنے گھر پکا رکھیں. تو حضرت شعیب علیہ السلام کو غیرت آئی. اب بیوی اگر کسی دوسرے مرد کی تعریف کرے تو شوہر کو غصہ آنا چاہیے, اگر نہیں آ رہا تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں اس درجے کی غیرت نہیں ہے. اور اگر بیوی تعریف کر رہی ہے تو اس کی وجہ بھی بیان کرے کہ تعریف اس لیے کر رہی ہوں کہ اس میں یہ خاصیت ہے, یہ ضرورت کی چیز ہے جو ہونی چاہیے. ہمارے ہاں تو کسی دوسرے گھر سے آنے کے بعد عورتیں چپ بھی نہیں ہوتی, گڈی ہے ان کی, اتنی بڑی گاڑی ہے, ہمارے پاس تو رکشے کے پیسے نہیں ہیں. دوسروں کے گھروں کی تعریف, ان کی ڈیکوریشن کی تعریف, نہیں یہ صحیح نہیں ہے. اللہ نے جس کو جو دیا اس کی اس کے مطابق ہو. اپنے شوہر کے سامنے کسی دوسرے, وہ تو اتنا کما کے لاتا ہے تو ہو یا گھر میں بیٹھا رہتا ہے ہر وقت, نہیں, اس سے گھر میں فساد ہوتے ہیں. تو حضرت شعیب علیہ السلام کو اس عورت نے جو چیز بتائی اللہ نے قرآن میں قرآن بنا دیا. کیسی زبردست بات ہے, اے ابا ہم اس کو نوکر رکھیں. اس لیے کیا ہے؟ اس لیے کہ نمبر ایک, یہ قوی بھی ہے اور امین بھی ہے. انہو قوی امین, قوی بھی ہے, طاقت ہم نے دیکھ لی کہ طاقتور کتنا ہے, اور نوکر ہمیشہ طاقتور ہونا چاہیے, نمبر ایک. نمبر دو, امین امانت دار ہے کہ اس نے میرے ساتھ کیا معاملہ کیا کہ مجھے پیچھے چلا اور خود آگے چلا. اس کا مطلب ہے اس شخص میں غیرت ہے, اس شخص میں غیرت ہے. اور نمبر دو, یہ قوی ہے. میں نے حضرت یوسف علیہ السلام کے اس میں دو چیزیں ذکر کی تھیں, اور یہاں دو چیزیں, یعنی اوپر رکھنے کے لیے دو چیزیں اور نیچے رکھنے کے لیے دو چیزیں شریعت نے ہمیں سکھائی ہیں, کہ قوی ہو اور امانت دار ہو, یعنی اس کام کو جانتا ہو, اور نمبر دو امانت دار ہو. جب حضرت شعیب نے یہ دونوں باتیں سنی تو سمجھ گئے کہ بیٹی صحیح کہہ رہی ہے. پھر ان کے ساتھ معاہدہ ہوا. معاہدے کی کیا شرائط ہوتی ہیں, ہم نے یہ اس درس کے لیے 40 منٹ متعین کیے تھے, اور تقریباً 40 منٹ ہو گئے, بعد ہم انشاءاللہ یہیں پر مکمل کرتے ہیں. اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے 8 برس خدمت کی. 8 برس خدمت کے بعد اللہ رب العزت نے 10 برس خدمت کی, پھر اللہ رب العزت نے نبوت دی. تو آپ دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جلالت شان, کہ حضرت موسیٰ کی بہت سی فضیلتیں میں نے ذکر کی, کہ یہ وہ نبی ہیں کہ جن سے اللہ نے کلام فرمایا. صرف ایک نبی ہے کہ جس سے اللہ نے زمین پہ رہتے ہوئے کلام فرمایا اور بار بار کلام فرمایا. پھر یہ وہ نبی ہیں, واحد نبی ہیں جس کو اللہ نے زمین پہ رہتے ہوئے اپنی تجلی دکھائی اور کسی نبی کو نہیں دکھائی. پھر یہ وہ نبی ہیں جو قیامت کے دن سب سے پہلے کھڑے ہوں گے. یہ وہ نبی ہیں جس نے اللہ سے دیدار کی فرمائش کی اللہ کے منع کرنے کے باوجود, یعنی اللہ کے لاڈلے نبی. یہ وہ نبی ہیں جن کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں سب سے زیادہ کیا. یہ وہ نبی ہیں کہ جب اللہ نے 1,24,000 میں سے 4 انبیاء کا انتخاب کیا تو ان میں ایک حضرت موسیٰ تھے. پھر یہ وہ نبی ہیں کہ اللہ نے 1,24,000 میں 5 انبیاء کا انتخاب کیا, ان میں سے ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے. قرآن میں اللہ رب العزت نے سب سے زیادہ تذکرہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کیا ہے, اور حضرت موسیٰ وہ نبی ہیں کہ جن کی امت حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک رہے گی. یعنی ان کی امت تو, اصل امت تو جب امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آتے ہی ختم ہو جانی چاہیے,
لیکن ان کے نام لیوا لوگ جو ان کا نام لیتے ہیں اگرچہ غلط لیتے ہیں لیکن وہ آئیں گے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ کے ان کو ہدایت دیں گے یا پھر ان کو قتل کریں گے, یہ اس وقت تک چلیں گے. تو یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کچھ تذکرہ ہے. یہاں سے میں تھوڑا سا خلاصہ بتا دوں, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 برس خدمت کی, 10 برس جانے کے بعد تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت سے پہلے کے حالات اللہ نے اس قدر تفصیل سے قرآن میں بتائے ہیں اور کسی نبی کے نبوت کے پہلے کے حالات اتنی تفصیل سے نہیں بتائے. حضرت عیسیٰ ایک نبی ہیں, ان کے تھوڑے سے حالات بتائے, بس ان کی پیدائش کا قصہ سنایا, بس اس کے بعد اور کچھ نہیں. ہمارے نبی کی پیدائش سے لے کر نبوت تک کا کوئی قصہ نہیں سنایا اللہ نے قرآن میں. یہ حضرت موسیٰ ہیں, صرف حضرت موسیٰ وہ نبی ہیں کہ جن کی پیدائش سے لے کے نبوت ملنے تک کی ساری کہانی اللہ نے قرآن میں سنائی. اور ایک دوسرے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام, تو یہ اللہ رب العزت نے شرف بخشا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام یہاں سے پھر دوبارہ مصر گئے, مصر جا کے بنی اسرائیل کو تعلیم کی اور وہاں جا کے فرعون سے نجات کے لیے بہت کوششیں کی, پھر فرعون نے اپنا ظلم بڑھا دیا, پھر اس کے اوپر 5 عذاب آئے. 5 عذاب کے باوجود وہ نہیں سدھرے, حضرت موسیٰ لے کے ہجرت کیا, وہاں سے فرعون غرق ہوا, ہجرت کرنے کے بعد وادی سینا میں آگے اور یہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہوا. اس کے بعد بنی اسرائیل کا قصہ بڑا زبردست کر کے آگے چلا ہے, انشاءاللہ ہم اس کو چلائیں گے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذو الجلال والإكرام. اللہ جی جھوٹا ہے, سنا ہے, کہنے والا بھی محتاج ہے, سننے والے بھی محتاج ہیں. اے اللہ ہم سب کی بیٹی بنا دیجیے, سب کو اپنے پیار کے قابل بنا دیجیے. ہم گندے ہیں, گناہگار ہیں, اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجیے. اپنے پیارے نبی موسیٰ کے تذکرے کی برکت سے اللہ ہمیں معاف فرما دیجیے. ان کے پیارے تذکرے کے وسیلے سے ہمارے جملہ حاجات کو پورا فرمائیے. جو لوگ جہاں بھی سن رہے ہیں, جہاں بیٹھے سن رہے ہیں, اے اللہ ان سب کی جملہ جائز حاجات کو پورا فرما دیجیے. اے مولا کریم, اس مبارک تذکرے کے سبب ہمارے اوپر نظر کرم فرما دیجیے. ہم بالکل اس قابل نہیں ہیں, ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں, کمیوں کا اعتراف کرتے ہیں, کوتاہیوں کا اعتراف کرتے ہیں. اے مولا کریم, اے رب دو جہاں, ہماری کمیوں کو, نالائکیوں کو لائکیوں سے بدل دیجیے, اپنے پیار کے قابل بنا دیجیے. اے اللہ, صغیرہ کبیرہ ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اے اللہ, ہمیں گناہوں کی زندگی سے نکالیے, گناہوں کی زندگی سے بچائیے. اے اللہ, اپنے پیار کے قابل بنائیے. اے اللہ, جن جن لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے, جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, جو امید وابستہ رکھتے ہیں, جنہوں نے پیغام بھیجا نہیں ملا, اے اللہ سب کی بگڑی بنا دیجیے. اللہ سب کی بگڑی بنا دیجیے. ہمارے جو لوگ بیمار ہیں گھروں میں, ہسپتالوں میں, سب کو شفا کلی, شفا کامل, عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے. اے اللہ, ہمارے نمائندے کے بیٹے عبداللہ کو, حسن کو صحت کلی عطا فرمائیے. ہمارے فاروق بھائی کی اہلیہ کو شفا کامل, عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے. مرض کا نام و نشان مٹا دیجیے, مرض کا نام و نشان مٹا دیجیے. ہمارے خالد محسن, اے اللہ ان کے روزگار کے حوالے سے پریشانی ہے, پریشانی دور فرمائیے. ہمارے ڈاکٹر خالد صاحب, اے اللہ جو پراپرٹی کے حوالے سے پریشانی ہے, ان کے گھر والوں کو جو پریشانی ہے, اپنے فضل سے, اپنی رحمت سے, اپنے برکت سے دور فرما دیجیے. ہمارے اندر جو لوگ بھی پریشان ہیں گھروں میں, ہسپتالوں میں, جہاں کہیں پریشان ہیں, سب کی پریشانیوں کو دور فرمائیے. بے اولادوں کو نرینا صالح اولاد کی دولت سے نواز دیجیے. ہمارے آصف بھائی کو نرینا صالح اولاد کی دولت سے نوازی ہے. اے اللہ, جن کو اولاد دی ہے, اولادوں کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائیے, نیک خصلت بنائیے, دین پہ چلنے والا بنائیے, تقوی والا بنائیے.
دین والا بنائیے ہے، دین سے جڑنے والا بنائیے ہے. اے اللہ ہمارے جملہ جائز حاجات کو پورا فرمائیے، ہمارے اس ملک کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہمارے اس ملک کی حفاظت فرمائیے، اس کے چپے چپے کی حفاظت فرمائیے. مسلمان جہاں کہیں بھی مظلوم ہیں، خاص کر کشمیر میں، اے اللہ محض اپنا فضل و عنایت سے مسلمانوں کی نصرت فرمائیے، محض اپنے فضل و عنایت سے مسلمانوں کی مدد فرمائیے. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. برحمتك يا رحمن. یہ خواتین تین سے چار منٹ ہیں، اس پہ روانہ ہو جائیں، اس کے بعد ہم حضرات کو